أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سب سے پہلے شہادت امام جواد علیہ السلام کی مناسبت سے امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف اور آپ تمام عزیزان کی خدمت میں عرض تسلیہ درس کرتی ہوں. امام جواد علیہ السلام 10 رجب المرجب کو مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے. امام جواد کو نہایت کم سنی کے زمانے میں مصائب اور پریشانیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہونا پڑا. انہیں بہت کم اطمینان اور سکون کے لمحات میں باپ کے سائے میں رہتے ہوئے زندگی بسر کرنے کا موقع مل سکا. آپ کی عمر مبارک 5 سال کا تھا تب امام رضا علیہ السلام مدینے سے خراسان کی طرف سفر کرنے پر مجبور ہوئے. پھر زندگی میں کبھی باپ سے ملاقات کا موقع نہ مل سکا. آپ کی کنیت ابو جعفر و ابو علی ہے. آپ کے مشہور القابات جواد و ابن رضا ہے. آپ کو جواد اس لیے کہا جاتا ہے کیونکہ آپ بہت زیادہ جود و سخا کرتے تھے, بہت زیادہ سخی تھے. تاریخ میں آپ کے بہت زیادہ فضائل بیان ہوئے ہیں. امام جواد علیہ السلام کے فضائل و کمالات کو اہل سنت کے علماء نے بھی بیان کیا ہے. سبط ابن جوزی کہتے ہیں کہ امام جواد علیہ السلام علم, تقوی, زہد و بخشش اور جود و سخا میں اپنے والد کے راہ پر گامزن تھے. ابن حجر کا کہنا ہے کہ مامون نے امام کو اپنے داماد کے طور پر منتخب کیا کیونکہ آپ کم سنی کے باوجود علم و حکمت, آداب اور عقلی کمال کے لحاظ سے اس قدر بلند مقام پر پہنچے ہوئے تھے کہ اس زمانے کا کوئی بھی عالم اور دانشور اس رتبے پر نہیں پہنچ سکا. جاہز عثمان معتزلی, جاہز کی وجہ شہرت ہی یہی تھا کہ وہ خاندان اہل بیت کے مخالفت کرتے تھے, لیکن وہ بھی امام جواد علیہ السلام کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ایک عالم ہے اور وہ کیا ہے, عابد ہے اور شجاع و کریم ہے. عزیزان, اگر کسی کو گھریلو مشکلات ہو وسعت رزق کے لیے, اگر امام جواد علیہ السلام سے توسل کر لے تو بہت زیادہ مجرب ہے. امام جواد علیہ السلام یہ وہ مظلوم امام ہے جس کو جوانی میں ہی اس کی امام کو شہید کر دیا گیا, اور یہ وہ مظلوم امام ہے جس کی شہادت کی جس کو شہید کرنے کے سازش میں اس کی بیوی بھی شامل تھے. امام جواد علیہ السلام کو جوانی میں ہی 29 ذی قعدہ کو زہر سے مسموم کر دیا گیا اور آپ اس دنیا سے چلے گئے. خداوند عالم سے دعا ہے کہ خداوند عالم ہم سب کو بزودی زود امام جواد علیہ السلام کی زیارت نصیب فرمائے اور قیامت میں ہم سب کو ان کی شفاعت نصیب فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.